औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आतिफ मजीद। मेरे साथ इस वक्त जो पर्सनालिटी जो हस्ती मौजूद हैं आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं। जो प्रेडिक्शन ज़ोडी के हवाले से आती हैं, दुनिया के हवाले से आती हैं, आपके सामने आ जाती हैं। डॉक्टर साहब से मैं बात करने जा रहा हूं, डॉक्टर अजमल रहीम साहब, जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। बड़ा अरसा हो गया आप टीवी पे देखते रहते हैं डॉक्टर साहब को। जो प्रेडिक्शनें आप अभी जाके क्लिप निकालें तो आपको नज़र आ जाएंगी और आज के हालात के मुताबिक कंपैरिजन करें, यकीनी तौर पे आप मान जाएंगे चीज़ों को। मैं डॉक्टर साहब से बात करने जा रहा हूँ लियो वालों की। लियो वालों के लिए पूरा अप्रैल का महीना क्या बता रहा है, क्या क्या होने जा रहा है लियो के साथ, और कौन सा टाइमिंग के लिए अच्छा है, कौन सा बुरा है, किस चीज़ से एहतियात करनी है। ये प्रोग्राम लियो वालों ने ख़ास तौर पे ज़रूर देखना है, या लियो से जो मुंसलिक लोग हैं, किसी का बाप बेटा बहन भाई कोई भी लियो से चल का, ये प्रोग्राम आपने ज़रूर देखना। आपको इस प्रोग्राम में बड़ा कुछ मिलने जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, शुक्र लगा। थैंक यू सर, थैंक यू। आप हमेशा मोहब्बत करते हैं। नहीं, आपका शुक्रिया। आप हमें इस काबिल समझते हैं कि आप जज़ाकल्लाह सर, माशाल्लाह। आप बीइंग मेल आप मुझे पूछते हैं। अगर मैं फीमेल होता तो फिर तो आपने उठना ही नहीं था यहाँ से, हर वक्त रोज़ मेरे प्रोग्राम करने थे। सही बात है। तो मैं शुगर लगाते हैं? नहीं, शुगर नहीं लगा रहा हूँ। चैनल्स में ना मैंने एक चीज़ देखा है कि जो ख़वातीन एस्ट्रोलॉजर है ना, तो वो उनको ज़्यादा तरजीह दी जाती है। मैंने एक दिन पूछा उनसे, मैंने कहा यार तुसी जो स्मार्ट से एस्ट्रोलॉजर उनको बढ़ाते, कहते हैं रेटिंग अच्छी आती है, स्क्रीन फेस होता है, स्क्रीन फेस होता है। तो लेकिन वो मैंने देखा कि उनका जो है ना, जो ये क्राइटेरिया जो है ना, वो पढ़े लिखे और जो एक्यूरेसी वाले बंदों को नहीं करना, वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि वो नेगेटिव बातों को प्रमोट करके तो लोगों में खौफ फैलाना, ये है। एक मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं फसी शाह साहब, उन्होंने जब भी इंटरव्यू किया ना तो लेडीज़ का किया। वसी शाह साहब जो मिनिस्टर भी रहे। जी। तो मैंने एक दिन उनको मैसेज किया, मैंने कहा जी देखें आप उनका इंटरव्यू करते हैं तो मैं तो कह लें कि PhD भी की हुई है, डबल मास्टर भी हूँ, पढ़ा लिखा भी हूँ, और आपने मुझे तो कभी लिफ्ट नहीं कराई। तो आगे से जवाब देता है ये क्राइटेरिया मेरी टीम सेलेक्ट करती है, मैं नहीं करता। तो खैर कहते हैं आपकी बात मैं अपनी टीम को दे दूँ। तो शाह साहब उसके बाद मुझसे मुलाकात नहीं हुई, नहीं तो अक्सर नून लीग के जो फंक्शन होते हैं उसमें मुलाकात होती रहती है। तो मैं आज भी आपके प्रोग्राम तहत उनको कहें शाह जी कभी मेल का भी इंटरव्यू कर लिया करें। असल में सर वो स्क्रीन फेस के हिसाब से देखते हैं, इसमें कोई शक नहीं। आपकी वो खुद स्मार्ट है ना। जी। तो स्मार्ट लोग हमेशा स्मार्ट लोगों को देखकर सफ़ेद बालों को तो नहीं लिफ्ट कराते। नहीं, आपकी माशाल्लाह एक अपनी रीडिंग के हवाले से स्टैंडिंग है, लेकिन वो स्क्रीन नहीं, वो यहाँ पे पाकिस्तान में एक चीज़ बता दूँ कि एक्यूरेसी और नॉलेज को कोई नहीं पूछता। मैं ये चीज़ चैनल में देख बदकिस्मती है। और कुछ एस्ट्रोलॉजर ऐसे हैं जो कहते हैं मैंने इनके साथ प्रोग्राम नहीं करना, मैंने इनके साथ करना ताकि मुझे कंट्राडिक्ट ना करें। ये बात सही है। ये भी एक बड़ी गेम चलती है चैनल्स पे। बिल्कुल सही बात। हाँ, चैनल में इसमें कोई शक नहीं। सर लियो की अगर मैं बात करूँ, लियो के लिए क्या, वो लोग हैं जो अपना पैदा हुए 20 जुलाई से लेके 20 अगस्त के दरमियान वो लियो में आते हैं। और लियो जो ना, इनका जो हाकम सियारा सन मीन रॉयल नेचर, रॉयल पीपल। और आपने नोट किया होगा कि जो लियो लोग होते हैं इनमें ईगो बहुत होती है, अकड़ बहुत होती है, और ये अपना कह लें एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं। और शान शौकत, अच्छा कपड़ा, अच्छा पहनना, अच्छा खाना, और जान चली जाए आन ना जाए, तो ये वो लोग हैं। और इनका ये साल जो है ना, ये जो अगस्त तक दे आर एंजॉइंग, ठीक है। अगस्त के बाद इनके सन के ऊपर केतु ने आ जाना और 7वें घर में राहु ने आ जाना, तो लियो को फिर थोड़ा सा दबाव का शिकार हो। तो ये 3 महीने तो मौजें करें अगले। तो ये महीना जो है इनका है ना, जो अप्रैल का महीना, इनके 9th हाउस में पूरा एक बना हुआ है, 5-6 सियारे जमा हुए हैं, साथ राहु भी बैठा है, बट इसका मीडिएटर अपने घर में ही है। लिहाजा एक तो ये रूहानी तौर पे फुल्ली चार्ज होंगे, और ये इबादत, सोशल एक्टिविटीज़ और लोगों की मदद करना इनको बहुत अच्छा लगेगा। दूसरा, इनका 2 किस्म के जर्नी होंगे, सफ़र होंगे। एक या मजहबी सफ़र होगा, या इनका
فارن ایجوکیشن جسے کہتے ہیں نا وہ ہوگا. فارن ایجوکیشن میں ان کا کسی یونیورسٹی میں داخلہ ہو جائے گا, کوئی باہر کورس پہ چلے جائیں گے, کوئی کمپنیاں بھیج دیں گی. مثلا جیسے آپ ہیں, آپ کسی چینل میں تو کہتے ہیں جی آپ وہاں فلاں کورس کر رہے ہیں, تو یہاں آپ سرکاری ملازم ہیں تو کانفرنس اٹینڈ کر رہے ہیں, اس قسم کے ان کا پروگرام بنے گا. یا آپ وہاں پہ آلریڈی اگر اف یو آر گیٹنگ ایجوکیشن ان فارن کنٹری تو آپ وہاں پہ یو ول پرفارم ویری ویل, آپ کی پریزنٹیشن اچھی ہو جائے گی, آپ کا تھیسس اچھا ہوگا, آپ کا ریسرچ ورک اچھا ہوگا, دباؤ کا شکار رہیں گے, کام کا بوجھ بڑھے گا, ٹینشن میں رہیں گے, لیکن دے ول پرفارم. یا پھر کسی شرائن, مندر, چرچ, یہ تو کوئی سارے مذہب کے لوگ ہیں, یا کسی گردوارے میں جائیں گے اور اپنی کوئی یاترا پہ جائیں گے. ہاں مسلمان عمرہ, حج, اس میں بھی تیاری کر رہے ہوں گے. آگے حج کا آ رہا ہے تو موسٹلی لیو لوگ اس سال حج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور ان لوگوں کی عبادات میں بہت ہوگی, یہ فار سائٹڈ ہوں گے اور روحانی طور پہ فلی چارج ہوں گے, ان کی جو میڈیٹیشن بڑی اچھی ہوگی, اور لوگوں کی مدد کر کے یہ بہت خوش ہوں گے. اور یہ اگلے 3 مہینے ان کے ہیں, موجے کریں. جیسے 1 اگست شروع ہوگا, جولائی شروع ہوگا, یعنی 1 اگست سے ان پہ کام کا بوجھ بڑھ جائے گا اور یہ کافی دباؤ کا شکار ہوں گا. ایک چیز میں کہوں گا, کیونکہ جو لیو خواتین ہیں نا, ان کا سب سے نیگیٹو پوائنٹ یہ ہے کہ ان کی شادی شدہ زندگی بہت ڈسٹرب رہتی ہے. 90% ڈیورس ہو جاتی ہے لیو خواتین کی. میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو اگلا سال آ رہا ہے, آپ نے اپنے ازواجی تعلقات, اپنے ازواجی لائف کو ریون نہیں کرنا. اٹس اے میٹر آف 1 ایئر, اور 1 سال میں آپ نے گھبرانا نہیں, ہیڈ کوارٹر نہیں چھوڑنا, بھاگ کے میکے نہیں جانا, میاں کے ساتھ میچ نہیں ڈالنا, شک نہیں کرنا. کیونکہ آپ کو یہ سال اگلا جو ہوگا نا, وہ جوپیٹر جب راہو ادھر رہے گا تو یہ 1.5 سال نا شک کرنے کی عادت ان کو بہت ہوگی. میاں ان پہ شک کرے گا, یہ ان پہ شک کریں, کہاں گئے تھے, کیوں گئے تھے, تمہارا ٹیلی فون کیوں بند, تم نے یہ کر دیا. اکثر میرے کلائنٹس آتے ہیں تو وہ میں اس کو دیکھا, اس کا ٹیلی فون بہت بیزی تھا, نیلا ٹک بھی ہو گیا تھا, تو پھر بھی اس نے مجھے جواب نہیں دیا. تو یہ ان میں بہت ہی ایک کہہ لیں ایک ہے. تو تھوڑا سا یہ نارملائزیشن میں رہنے کی کوشش کریں. یہ نہ ہو کہ آپ اپنی زندگی کو خراب کر لیں, کہ اپنے آپ کو تنگ کر لیں. تو جیو اور جینے دو کی پالیسی پہ رہیے گا. آپ لوگ نا اپنی زندگی کو مشکل نہ بنایا کریں, خاص طور میں خواتین کو میں یہ کہوں گا کہ اپنی زندگی کو مشکل نہ بنائیں. آپ اپنی ایگو کی وجہ سے اپنے بچوں کو سنگل پیرنٹس کر دیتے ہیں. سر جو میل ہیں ڈیو کے جو بزنس کے حوالے سے ہیں, اگست تک آپ نے ٹائم دیا, اس سے پہلے ان کو کیا کرنا چاہیے, اور اگست کے بعد کیا؟ بس احتیاط برتیں, تھوڑا سا اپنا کہہ لیں سفر میں احتیاط کریں, ڈرائیونگ میں احتیاط کریں, انویسٹمنٹ سوچ سمجھ کے کریں, ٹریڈ کریں, پیسہ نہیں کہیں پھنسانا. تو اس چیز میں رہیں, اور پہاڑی علاقوں میں ذرا سوچ سمجھ کے جائیے گا, کیونکہ اس دفعہ بارشیں بہت زیادہ ہوں گی. اللہ تعالیٰ رحم کرے. سر اگر میں بات کروں, آپ نے کیتو کی بات کی اور راہو کی بات کی, اگست, کیا ان کو لیو 60-70 آ جائے گی؟ کوئی 60-70 نہیں, کوئی کچھ نہیں. میں 60-70 کے بالکل نہیں حق میں ہوتا ہے. یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے, ویدک اسٹرالوجی میں 60-70 کا نام لے کے آپ لوگوں کو کہتے ہیں میں آپ کی 60-70 دور کر دوں, میں آپ کو یہ کر دوں, میں آپ کے لیے چلا کاٹ دوں, میں آپ کو لو بنا کے دے دوں, میں آپ کو پتھر دے دوں. یہ سب فراڈ ہے, یہ سب 2 نمبری ہے. ہونا وہی جو اللہ نے قسمت میں لکھا ہے. اپنی زندگی کو آسان کریں, مینج کریں, انتظار کریں اپنے وقت کا. بارش میں یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ باہر طوفان برپا اور آپ کہیں چلو جی میں باہر جا کے کپڑے بھی گیلے نہ ہوں. اس کا ایک مینج کرتے ہیں کہ چھتری لے لیتے ہیں, برساتی لے لیتے ہیں. تو تھوڑا سا مینج کرنا سیکھیں. یہ 60-70 وغیرہ کوئی نہیں ہوتی, یہ بندے کے اپنے حالات ہوتے ہیں کہ اپنے آپ کو کس طرح وہ اس مشکل ٹائم سے گزارتا ہے. سر شادیوں کے لیے, لیو کے لیے, یہ اگست سے پہلے کا ٹائم کیسا؟ اگست کے بعد شادیاں کر لیں, اس کے بعد پھر 1.5 سال شادیاں رکی رہیں گی. کیونکہ جب بھی سن نیگیٹو 7واں گھر افیکٹ ہوتا ہے تو شادی ڈیلے ہوتی نہیں ہوتی, اور اگر منگنی ہوگی ٹوٹ جائے گی, نکاح ہوا تو ٹوٹ جائے گا. تو
یہ ذرا احتیاط برتیجیے گا. یہ جی لیو والوں کے لیے جو شادیوں کے منتظر ہیں یہ ٹائم بتا رہے ہیں جو آپ کے زوڈک کے حوالے سے آپ کے جو ستاروں کی پوزیشن ایسی بن رہی ہے کہ یہ آپ اگست تک اپنے چیزوں کو کمپلیٹ کر لیں, وائنڈ اپ کر لیں, شادیاں نہیں, آگے اتنا برا وقت بھی نہیں ہے کہ آپ ایسے کریں جیسے آگے قیامت آ رہی ہے, تو تھوڑا سا احتیاط, کیونکہ جب کیتو سن کے ساتھ آتا ہے تو بندہ سازشی ذہن ہو جاتا ہے. کیتو بھگاتا ہے, دوڑاتا ہے, ٹک کے نہیں بیٹھنے دیتا, فزیکل ایگزرشن زیادہ کراتا ہے, اور پھر نیگیٹو انڈر کارپٹ چلاتا ہے بندے کو. تو اس لیے اتنا بھی پریشانی, بٹ یو ٹرائی ٹو مینیج یور سیلف, ناٹ کہ برا وقت آ جائے گا. سر بس لاسٹ کویسچن, یہ 1.5 سال جو ہے, اس 1.5 سال کے لیے بھی تھوڑا سا ان کو کچھ گائیڈ کر دیں آپ. کچھ نہیں گائیڈ میں, اپنے آپ کو پرسکون رکھیں, شک نہیں کرنا, نارمل رہیں, ہسبینڈ کے ساتھ میچ نہیں ڈالنا, باس کے ساتھ میچ نہیں ڈالنا. یہ تو دو بہت, اگر آپ جاب کرتے ہیں تو باس آپ کے ساتھ تھوڑا سا اریٹیٹ رہے گا, آپ کو تنگ کرے گا, آپ کے نقص نکالے گا. بڑا بیٹا تنگ کرے گا, اگر آپ کا بڑا بیٹا ہے نا تو وہ پڑھائی میں تنگ کرے گا, آپ کے آگے کھڑا ہو جائے گا, اس کو پیار سے ہینڈل کیجیے گا. بڑا بھائی کے ساتھ میچ پڑ جائے گا, والد صاحب کی صحت نرم گرم رہے گی, یا والد صاحب سے آپ کی خفگی ہو جائے گی. گورنمنٹ اپنے معاملات عدالت میں نہیں لے کے جانے, وہ عدالت کوشش کرے آؤٹ آف کورٹ سیٹل کر دیجیے گا, کیونکہ آپ کو لیگل جو ہے نا وہ سپورٹ ملتی ہوئی نظر نہیں آتی. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں, سب کے لیے دعا کیجیے. لیو والوں کے لیے سب دوست دعا کریں, سب کے لیے بھی دعا کریں, لیو والوں کے لیے بھی دعا کیجیے, میرے لیے بھی دعا کیجیے, ڈاکٹر صاحب کے لیے بھی دعا کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں. عاطف مجید اور ڈاکٹر صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پنجاب.